پچھلے سال اولے پڑنے کی وجہ سے نا میں پھل بھی کم ہو گیا تھا، تو کچھ گر گیا تھا پھل، جس مالٹے پہ اولا لگتا ہے وہ گر جائے گا یا وہ اس پہ نشان پڑ جائے گا، تو پیسوں کا جو ہے وہ تقریباً 2.75 لاکھ نقصان ہوا ہے ہمیں۔ ٹھیکے پہ لیے ہوئے میں نے تقریباً 15 سال سے ہم یہ کام کر رہے ہیں۔ بارش اور پانی نہ ہونے کی وجہ سے جو ہے وہ مالٹے کے سائز میں فرق پڑتا ہے اور دوسرا جوس میں فرق پڑے گا، لیکن جو ہے پھر بھی ہم جو ہے وہ گزارے والی بات ہے، گزارا کر لیتے ہیں۔ یہاں پہ ڈیم کا پانی آتا ہے نا، تو ڈیم میں بارش ہوگی تو پانی آئے گا ڈیم میں، ڈیم سے آگے پھر جس طرح مطلب ہے مختلف علاقوں کو سپلائی جو ہو رہی ہے وہ ہوتی ہے۔ تقریباً 10 دن بھی لگ جاتے ہیں پانی کے، 15 دن بھی لگ جاتے ہیں۔ ہر سال جو ہے وہ مالک طرف سے 1,50,000 یا 2 لاکھ کتنا وہ بڑھتا ہے۔ نقصان کی وجہ سے کافی بندے جو ہیں وہ انہوں نے یہ کام چھوڑ بھی دیا ہے۔ پرانے لوگ کہتے ہیں کہ دوسرے کے منہ میں نوالا بڑا نظر آتا ہے، تو یہ جب خود بندہ کام کرتا ہے تو پتہ چلتا ہے کہ کتنا بڑا نوالا جا رہا ہے منہ میں۔ تو اس کام میں محنت بہت زیادہ ہے، لیکن محنت کے لحاظ سے جس طرح محنت ہوتی ہے بندے کی، اس طرح جو ہے وہ پرافٹ یا وہ چیز نہیں ملتی۔